کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، سوئی گم جو ہوئی روشنی ہو گئی، سوئی گم جو ہوئی روشنی ہو گئی، سوئی گم جو ہوئی روشنی ہو گئی، آپ کے مسکرانے کی کیا بات ہے، آپ کے مسکرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، فاطمہ علی حسن اور پھر حسین، فاطمہ علی حسن اور پھر حسین، فاطمہ علی حسن اور پھر حسین، مصطفیٰ کے گھر آنے کی کیا بات ہے، مصطفیٰ کے گھر آنے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، ایک گھر ایک در جو ملے شہر سرکار میں، ایک در جو ملے شہر شہر سرکار میں، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے۔